بسم الله الرحمن الرحيم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. محترم خواتین و حضرات, میں امید کرتا ہوں کہ آپ تمام دوست احباب اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے خیریت سے ہوں گے. محترم خواتین و حضرات, سفر المظفر کے چاند کو دیکھ کر اگر آپ یہ مختصر سی دعا پڑھ لیں, اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو پورا سال ہر بلا سے, ہر آفت سے, ہر سحر سے, ہر جن کے وار سے, جادو جنات سے, مشکلات سے, پریشانیوں سے آپ کو محفوظ رکھے گا. کوئی شیطان, کوئی جن جادوگر, کوئی دشمن آپ کو ذرا برابر بھی نقصان نہیں پہنچا سکے گا. سفر المظفر اس مہینے کو کہا جاتا ہے اور اس مہینے میں انسان کو عروج ملتا ہے, برتری ملتی ہے. مظفر کا معنی ہی برتری ہے. آپ جب سفر کا چاند دیکھیں, آپ نے خود دیکھ لیا یا آپ نے خبر سن لی, آپ چاہے کسی بھی ملک میں ہوں, اسی ملک کے مطابق چاند دیکھ کر یہ مختصر سا وظیفہ کر لیں, اللہ آپ کو اس کا فیض عطا فرمائے گا انشاءاللہ عز و جل. یہ بڑے جامع الفاظ ہیں اور یہ الفاظ ایسے ہیں کہ اگر ان کے معنی پہ غور کیا جائے تو انسان کا ایمان تازہ ہو جاتا ہے. تو آپ نے چاند دیکھ کر یہ عمل کرنا ہے. عمل بتانے سے پہلے آپ سے گزارش ہے کہ چینل کو سبسکرائب کر لیں, ویڈیو کو ابھی لائک کر دیں اور ہماری حوصلہ افزائی کے لیے اس کو اپنے دوست احباب کے ساتھ شیئر بھی ضرور کریں. جزاک اللہ. آپ نے کرنا ہے کہ چاند دیکھنے کے بعد آپ نے اللہم لا طیر الا طیرک ولا خیر الا خیرک ولا الہ غیرک, اس کو آپ نے 11 مرتبہ پڑھ لینا ہے. انشاءاللہ عزوجل آپ کی تمام پریشانی دور ہو جائے گی. اے اللہ, تو حاجت روا ہے, تیرے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں ہے. محترم سامعین اکرام, یہ پڑھنے والا ہر پریشانی, مصیبت, تکلیف سے محفوظ رہے گا. کوشش کریں کہ اس کو زیادہ سے زیادہ اپنے دوست احباب کے ساتھ لازمی شیئر کریں. ہمیں اجازت دیں, ایک نئی ویڈیو میں پھر ملتے ہیں. اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.